ایک میرے دوست ہے شاید آپ نے ان کا نام سنا ہو، میں سند کی قائمہ کمیٹی کا قومی اسمبلی کا چیئرمین ہوں، میری کمیٹی میں ایک ممبر ہیں جن کو شاید آپ بھی جانتے ہو، حاجی شاہ گل افریدی نام ہے ان کا، نام سنے جی شاہ جی گل افریدی، تو ان کو میں جا کے بول رہا ہوں کہ شاہ جی گل آپ ایسا کرو کہ 2018 کا الیکشن قریب ہے، 2018 کے الیکشن کے بعد آپ اپنے کاروبار پہ توجہ دو کیونکہ سیاست ہونا ختم ہونے والی ہے۔ صحیح بات ہے، صحیح بات ہے، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، اوکے بات ہے۔